अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालिबात। हम अकबरी की हमाकतें पढ़ रहे थे। आज आगे से लेसन स्टार्ट करते हैं। मोमगरों के छत्ते तक लोग दौड़े, यानी जो हजन थी वो अकबरी का सारा जेवर लूट कर ले गई और फिर रफू चक्कर हो गई। उसने अपने रहने की जो जगह बताई थी वो उसने कहा था कि मोमगरों के छत्ते यानी कि मोमगरों के मोहल्ले में मैं रहती हूँ। चुनाचे अकबरी ने बहुत सारे लोगों को उसके मोहल्ले तक दौड़ाया और पता करने के लिए कि वो वहाँ है या नहीं। वहाँ जाकर मालूम हुआ कि कहीं की बैती पहाती महीने भर से किराए पर आकर रही थी। जब वहाँ पर लोग पहुँचे तो उन्होंने देखा कि ये मालूम हुआ कि जो हजन थी जिसने ये कहा था कि यहाँ पे मेरी भांजी होती है और उसके इलाज के सिलसिले में मैं आगरे से आई हुई हूँ, वहाँ पे ऐसा कोई जो है सीन नहीं था, बल्कि वो कहीं से न जाने कहाँ से आई थी और 1 महीने से किराए पर आकर रह रही थी। 4 दिन से मकान छोड़ चली गई, यानी लोगों को ये पता चला कि वो 4 दिन पहले ये मकान छोड़कर चली गई थी। अब क्या हो सकता था? मोहम्मद आकिल ने आकर सुना तो सर पीट लिया। अब कुछ नहीं हो सकता था क्योंकि वो सारा ज़ेवर लेकर रफू चक्कर हो गई थी। मोहम्मद आकिल ने जब घर आकर ये बात सुनी तो सर पीट लिया, यानी उसे बेहद दुख हुआ और बीवी से कहा, अरे तू घर को खाक स्याह करके छोड़ेगी, यानी घर में कोई चीज़ नहीं बच पाएगी तेरी वजह से। हर चीज़ तूने तबाह बर्बाद कर दी, मैं तो तुझको पहले से ही जानता हूँ। यानी कि आपस में दोनों लड़ने लग पड़े। मिजाजदार ने कहा, चल दूर हो, अब बातें बनाने खड़ा है। अज़ारबंद देखकर तूने मुझसे कहा था कि बेगम का असबाब ज़रूर देखना। बीवी जो थी वो आगे से मज़ीद बदज़बानी करने लग पड़ी अकबरी। उसने कहा कि अब तुम मुझे बातें सुना रहे हो, हालांकि जब मैंने तुम्हें अज़ारबंद दिखाया था तो तुमने खुद ही मुझे ये कहा था कि बेगम के जितना भी सामान बेचने के लिए आए उसको तुम ज़रूर देखना। गर्ज़ खूब मज़े की लड़ाई दोनों मियाँ बीवी में हुई, यानी कि दोनों मियाँ बीवी आपस में काफ़ी देर तक लड़ते रहे। तमाम मोहल्ला जमा हो गया, मोहल्ले के लोग इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए। बात पर बात चली तो मालूम हुआ कि इसी हज्जन ने कंचनी की गली में अहमद बख्श खान की बीबी का तमाम जेवर इस हीले से ठग लिया कि एक फ़कीर से दूना करा दूंगी। तो फिर बात जब खुली तो पता चला कि यही हज्जन थी जिसने कंचनी की गली, यानी कि मोहल्ले का नाम है, वहाँ पे उसने एक शख्स रहता था अहमद बख्श खान, उसकी बीवी का तमाम जेवर जो है इस बहाने से उसने लूट लिया कि उसको ये कह के कि मैं तुम्हारा ये जेवर जो है ये डबल करा दूँगी। रूई के कटड़े में मियाँ मसीता की बेटी से ऐसी मोहब्बत बढ़ाई कि उसका जेवर बहाने से उड़ा ले गई। इसी तरह रूई का कटड़ा वो भी मोहल्ले की जगह है, वहाँ पे मियाँ मसीता की बेटी से उसने ऐसी मोहब्बत बढ़ाई, यानी उसके साथ ऐसा उसने फ़रेबकारी की कि उसका जेवर भी वो उड़ा ले गई। गर्ज़ जेवर तो गया गुज़रा हुआ, बातें बहुत सी रह गई। यानी कि जेवर तो चलो वो लूट ले गई, लेकिन बातें और भी बहुत सी हैं। मसलन बर्तन चोरी हो चुके थे, यानी अकबरी ने जब से अलग घर लिया था उसने एक एक करके अपना तमाम माल असबाब जो है वो तबाह बर्बाद कर दिया था। और यहाँ पे वो ज़िक्र कर रहा है कि बर्तन जो उसके पास थे जहेज़ के, वो इससे पहले ही घर में चोरी हो चुके थे। जेवर यूँ गारत हुआ और जेवर जो उसका पास मौजूद था वो उसने इस तरह से तबाह बर्बाद कर डाला। 1000 रुपये के मोतियों की जोड़ी जो लोगों ने देखी तो 3 पैसे की थी, यानी ये मोतियों की जोड़ी उसने कहा था कि ये सच्चे मोतियों की जोड़ी है, तुम ख़रीद दो। उसको जब लोगों ने दिखाया तो वो 1000 रुपये की बजाय 3 पैसे की थी। थाने में इतला हुई, लोगों ने थाने में इतला दी। लोगों ने बतौर ख़ुद बहुत ढूंढा, अपने तौर पर लोग ढूंढते रहे। हजन का सुराग ना मिला पर ना मिला, लेकिन किसी को भी हजन का पता और निशान ना मिला। अकबरी को जहेज़ में जो कपड़े मिले थे उनका हाल सुनिए। जब तक सास के साथ रहीं, सास 10वें दिन निकाल कर धूप दे दिया करती थी। अकबरी का जेवर तो इस तरह से तबाह बर्बाद हुआ, बर्तन उसके पहले ही चोरी हो गए थे जो जहेज़ के थे। अब कपड़ों की बारी आई तो कपड़ों में जो जहेज़ के कपड़े उसे मिले, जब तक वो अपने सास के साथ रहती थी, सास क्या करती थी कि इन कपड़ों को धूप शूप लगवा दिया करती थी। लेकिन अकबरी जब अलग हुई, अलग घर में आई, शुरू बरसात में अलग होकर रही, यानी जब बरसात शुरू हुई तो ऐसे में वो आके अलग मकान में रहने लग पड़ी। कपड़ों का संदूक जिस कोठड़ी में जिस तरह रखा गया था, तमाम बरसात गुजर गई, उसको देखना नसीब ना हुआ। उसने मुड़ के कपड़ों के संदूक को ना खोला, जिस कोठड़ी में रखा वहीं रखा रहा, हत्ता कि तमाम बरसात इसी
اس طرح ہی گزر گئی اور اس نے کپڑوں کی طرف کوئی توجہ نہ کی، وہیں اسی طرح رکھا رہا۔ جاڑے کی آمد میں دلائی کی ضرورت ہوئی تو صندوق کھولا۔ جب سردیاں آئیں تو اسے رضائی کی ضرورت پیش آئی، تو اس لیے وہ پھر اس کمرے میں گئی اور اس صندوق کو اس نے کھولا تو اس نے کیا دیکھا؟ بہت کپڑوں کو دیمک چاٹ گئی تھی۔ بہت سارے کپڑے جو تھے ان کو دیمک نے جگہ جگہ سے خراب کر دیا تھا۔ چوہوں نے کاٹ کاٹ کر بغارے ڈال دیے تھے، اور جو کپڑے تھے کچھ دیمک کی وجہ سے تباہ و برباد ہوئے، اور کچھ چوہوں نے کیا کیا کہ اس میں بڑے بڑے سوراخ جو ہے وہ کر دیے تھے، جس کی وجہ سے کپڑوں کا بالکل ہی ستیہ ناش ہو چکا تھا۔ غرض کہ کوئی کپڑا سلامت نہ بچنے پایا ہے، کوئی کپڑا بھی ایسا نہیں تھا جو ان میں سے صحیح سلامت حالت میں اسے ملتا۔ اکبری کا جتنا حال تم نے پڑھا، اس سے تم کو معلوم ہوا ہوگا کہ اکبری کو نانی کے لاڈ پیار نے زندگی بھر کیسی مصیبت میں رکھا۔ ڈپٹی نذیر احمد اکبری کا حال لکھنے کے بعد یہ بتاتے ہیں کہ اکبری چونکہ اپنے ماں باپ کے ساتھ نہیں رہتی تھی، نانی کے ساتھ رہتی تھی، اور نانی اس نے اسے بیجا لاڈ پیار سے پالا تھا اور اس کو زندگی کا کوئی سلیقہ طریقہ نہیں بتایا تھا، کیونکہ جو لڑکیاں ہوتی ہیں ان کے لیے طریقہ اور سلیقہ جو ہے وہ بے حد ضروری ہوتا ہے۔ اگر ان کو گھرداری کا طریقہ سلیقہ نہیں ہے تو آنے والی زندگی میں وہ مصائب کا شکار ہوتی ہیں۔ لیکن اکبری نے کسی قسم کی کوئی بھی طریقہ سلیقہ نہ سیکھا، جس کی وجہ سے وہ زندگی بھر پریشانی کا شکار رہی۔ لڑکپن میں اکبری نے نہ کوئی ہنر سیکھا، نہ کچھ اس کے مزاج کی اصلاح ہوئی۔ جب وہ ذرا بڑی ہوئی تو ظاہر سی بات ہے کہ بچپن میں لاڈ پیار کی وجہ سے اس نے نہ تو کھانا پکانا سیکھا، نہ کوئی ہنر ہی سیکھا، اور نہ ہی اس نے اپنے مزاج میں ہی کوئی اصلاح کی، یعنی کہ اس کا مزاج بھی بہت تند و تیز اور تلخ اور غصے والا تھا۔ جب اکبری نے ساس سے جدا ہو کر الگ گھر کیا، برتن بھانڈا کپڑا زیور سب کچھ اس کے پاس موجود تھا۔ اس نے جب ساس سے لڑ کر الگ گھر میں گئی تو مصنف یہ کہتا ہے کہ اس کے پاس برتن بھی تھے، کپڑے بھی تھے، زیور بھی تھے، اگر اس کے گھر کا تمام سامان جو کہ ایک لڑکی کے پاس ہونا چاہیے وہ سب اس کے پاس موجود تھا۔ چونکہ خانہ داری کا سلیقہ نہیں رکھتی تھی، چند روز میں ہی تمام مال و اسباب خاک میں ملا دیا۔ چیزیں اس کے پاس موجود تھیں، وہ چاہتی تو ان چیزوں کے ساتھ ساتھ مزید گھر میں چیزوں کا اضافہ بھی کر سکتی تھی اپنی سلیقہ شعاری سے، لیکن اس نے چونکہ گھرداری کا سلیقہ سیکھا ہی نہیں تھا، نہ اسے گھر چلانا آتا تھا، اس نے کیا کیا کہ جو چیزیں پاس تھیں وہ بھی ایک ایک کر کے ساری مٹی میں ملا دیں، اور ایک ہی برس میں ہاتھ کان سے ننگی رہ گئی، یعنی زیور بھی چلا گیا، برتن بھی چلے گئے، اور کپڑے بھی تباہ و برباد ہو گئے، اور اس کے پاس کچھ نہ بچا۔ اگر محمد عاقل بھی اس کی طرح احمق اور بد مزاج ہوتا تو شاید ایک دوسرے سے قطع تعلق ہو جاتا۔ اگر جس طرح کی وہ تھی بیوقوف اور عقل مند نہیں تھی، اسی طرح سے اگر اس کا شوہر بھی اسی طرح احمق اور برے مزاج کا ہوتا اور اس میں عقل نہ ہوتی تو شاید وہ کب کے ایک دوسرے سے لڑ جھگڑ کر الگ ہو جاتے اور دونوں میں علیحدگی ہو جاتی۔ لیکن محمد عاقل نے ہمیشہ عقل و شرافت کو برتا، لیکن محمد عاقل جو اس کا شوہر تھا اس نے ہمیشہ عقل اور شرافت سے کام لیا۔ ہم کو اکبری کے اتنے حالات معلوم ہیں، اگر ہم سب لکھنا چاہیں تو ایسی 3-4 کتابیں بنیں۔ مصنف کہتا ہے کہ اکبری کے اتنی زیادہ حالات اسٹوریز ہیں، اتنی کہانیاں ہیں، اگر میں لکھوں تو ایک کتاب کی بجائے 4 کتابیں اس کے حالات پہ لکھ سکتا ہوں۔ مگر اکبری کے حالات پڑھنے سے کبھی تو غصہ آتا ہے اور کبھی طبیعت کڑتی ہے، یعنی کہ اس کے حالات پڑھتے ہوئے غصہ آتا ہے کہ کس قسم کی لڑکی ہے جس نے کچھ بھی کوئی طریقہ کوئی سلیقہ نہیں سیکھا، اور کبھی انسان کی طبیعت میں غصہ آ جاتا ہے کہ یہ آخر اپنے آپ کو سدھارتی کیوں نہیں، اس سے زیادہ حالات لکھنے کو جی نہیں چاہتا۔ مصنف یہ کہتا ہے کہ جتنے حالات میں نے لکھ ڈالے اتنے کافی ہیں، اس سے زیادہ میرا لکھنے کو دل نہیں چاہتا۔ یہاں پہ آپ کا اکبری کا حماقتیں جو ہے وہ اینڈ پہ پہنچتا ہے لیسن، چونکہ آپ کا پیپر جو ہے وہ اس طرح سے سیٹ ہوا ہے کہ آپ کو آنسر کوسچن نہیں آنے، اس کے جو مختصر سوال و جواب نہیں آنے، آپ نے یاد کرنے ہیں اس کے معروضی سوالات۔ معروضی سوالات اس لیسن کے آپ نے خود سے پریپیئر کرنے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کا خلاصہ آپ نے پریپیئر کرنا ہے۔ خلاصہ 10 نمبر کا ہوتا ہے، 10 نمبر اس میں سے 1 نمبر مصنف کے نام کا اور باقی آپ کے
خلاصے کا ہوتا ہے. خلاصے کی پیراگرافنگ کریں ہمیشہ. جب بھی خلاصہ لکھیں اس کی پیراگرافنگ کریں. پیراگرافنگ کریں سب سے اوپر ٹاپ آف دی لسٹ مصنف کا نام لکھیں کہ کون ہے اس کا مصنف, اور اس کے بعد اپنا خلاصہ جو ہے وہ سٹارٹ کریں. اور اس طرح سے 10 نمبر کا آپ کا یہ خلاصہ ہو گیا, اور باقی ہو گئے اس کے معروضی سوالات. باقی رہ گئی اس کی ایکسرسائز. تو ایکسرسائز میں سے اور کچھ بھی نہیں آتا. سو آپ نے یہی چیز اس کی پریپیئر کرنی ہے. اور اگر ہم پیپر کے حوالے سے دیکھیں تو اکبری کی حماقتیں موسٹ امپورٹنٹ لیسن ہے. اگر آپ پچھلے 5 سالہ پیپر اٹھا کے دیکھیں تو آپ دیکھیں گی کہ بار بار رپیٹ ہوا ہے پیپرز میں, اس لیے اس کو آپ نے بہت اچھے سے پریپیئر کرنا ہے. اللہ حافظ.